بچوں والی بھی نا ہماری پائی کو بہت بہت اور ہماری پائی کو بہت بہت ارے بولے نانا چپ باؤ بھنگنا ارے بولے اللہ بدلا چوری کو دلہ چوری چوری لگی ہے چور دیکھو کرے جو بہت کھٹی باجا بھائی مان جا مان جا ہن نہ کہ کھٹی باجا بھائی مان جا وہ باپ کی بہت مان جا کہے میں تو سوگے سمجھڑی کے تیسے پنگا نہ لے کر گئی اپنے دارو کا پیے دارو ہاں دارو میں شراب پیے شراب شراب میں دارو میں کہاں کا ہے یار دارو باپ ہاں شراب کا تو کھائے پیے تھے تو باپ کی سب لوگ جیکارا لگائیں گے ہم نے موت کیا آئی لو یو موت یا آئی لو بول شنکر بھگوان کی جے بول بھائی کون کا گیا کون کا چھ جو کیسے ہوا یار اتنی سی بندوق ہو ہاں اتنی بارود کھات ہاں اور دنا دنا بھولا دنا دنا بھولا ارے وہ منا لے تو کار سا گئی اور یہ تو بڑے بڑے گولا کے گولا دی سی منہ میں تو تو ہی بول پا تو ہی بول پا مان جا مو باپ کی بہو کام کی تان ٹوٹ گئی پن تکوڑی گاڑی کی تان ٹوٹ گئی ارے اپنی گاڑی کی تان ارے ٹوٹ گئی پچھائے والی دارو پی میں